جیے یا مرے اللہ یہ قیامت تک اس سے اللہ تیرا نام بلند ہوتا رہے، تیرے حبیب کا نام بلند ہوتا رہے، اس کو قبول فرما اللہ، ہماری نسلوں کو اس کی توفیق نصیب فرما، ہمارے وہ معاملین یا اللہ جن کو ہم جانتے ہیں جن کو ہم نہیں جانتے، اللہ تیرے رجسٹر میں سب کا نام درج ہے، اے اللہ اپنی یار خون پسینے کی کمائی سے ہمیں ٹھنڈی چھاؤں میں بٹھا کر یا اللہ تیرے دین کی خدمت کا موقع دیتے ہیں، اللہ تو ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما، ان کے اولادوں کو وقت کا ولی بنا، اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، رزق حلال میں برکت عطا فرما، اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اللہ بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، اپنے فضل و کرم سے جو کچھ مانگا ہے وہ عطا فرما دے، اللہ جو کچھ نہیں مانگ سکے ہماری کل کی حشر کی قبر کی ضرورت ہے بغیر مانگے عطا فرما دے، ہمارے ساتھ یا اللہ جو تعاون کرنے والے اس اجتماع کے اندر ہیں یا اللہ، چاہے وہ انتظامیہ سے ہیں چاہے عوام الناس سے ہیں، یا اللہ جو بھی ہیں تعاون کیا ہے تیرے علم میں ہے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما، آنے والوں کو یا اللہ جزائے خیر عطا فرما، دور دراز کا سفر کر کے آئے ہیں، اے اللہ تو ان کے طفیل ہمارے گناہ بھی معاف فرما دے، اللہ رحم کا معاملہ فرما، اللہ زندگی ایمان والی کلمے والی نصیب فرما، اور جب خاتمہ مقدر ہو ایمان کلمے والا خاتمہ نصیب فرما، ہم میں سے ہمارے طلباء میں سے کچھ کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اللہ ان کی مغفرت فرما، اے اللہ جو بے ہدایت ہیں بغیر کلمے کے ہیں، اللہ ہم ان کے لیے کلمے کی دعا کرتے ہیں، تو ان کو نبی کا کلمہ نصیب فرما دے، جہنم کا ایندھن ہونے سے بچا لے، جنت نصیب فرما دے، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، قبول فرما اپنے فضل سے قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، آمین برحمتہ. اذان ہوگی، اذان کے بعد نماز میں تمام بھائی شرکت فرمائیں، جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. اذان ہو رہی ہے اور اذان کے ٹھیک 5 منٹ کے بعد انشاءاللہ عشاء کی نماز اور عشاء کی نماز ہوگی. نماز کے بعد بھی اور جتنے حضرات یہاں پر موجود ہیں، ایک خصوصی دعا سب سے کرنے کے لیے درخواست بھی ہے اور جو یہ دور حدیث شریف کے فضلاء ان سے بھی، اور وہ ہے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی، بہت ہی عافیت اور امن اور سلامتی کے ساتھ بازیابی اور واپسی، اس کے لیے بھی سب حضرات ضرور دعا کا اہتمام فرمائیں، خصوصاً یہ فضلاء دور حدیث سے بھی یہ درخواست ہے. مہمانوں میں سے میں مولانا عبداللہ سندھی صاحب اور گریسفل کے ہمارے بھائی سلیم صاحب، ان کا بھی میں دلی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ کناتیں کھول دی جائیں اور اوپر والا جو وضو خانے کی منزل ہے اسے استعمال کر لیں. اذان کے ٹھیک 5 منٹ کے بعد انشاءاللہ عشاء کی جماعت کھڑی ہو جائے گی. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة